بسم الله الرحمن الرحيم. آپ سب کو تہے دل سے رمضان کے اس مبارک منتھ کی بہت بہت شبھ کامنائیں. میں اس سورے میں بہت بلیف کرتی ہوں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات بتواصوا بالحق بتواصوا بالصبر. ہر اس انسان کو جس میں صبر ہے بڑی طاقت ہوتی ہے, اسے زندگی میں جو چاہیے ملتا ہے. میری دل سے یہ دعا ہے آپ سب کے لیے کہ آپ کے دل میں جو خواہش ہو وہ صبر کے ساتھ پوری ہو. بہت بہت مبارک عید. الشوق في يتكلم والروح عانقت السماء ومضيت كل همة.